बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिया 201 के लेसन नंबर 10 के साथ मैं हूँ अरसलान अली। लेसन नंबर 10 में भी हम लेसन नंबर 9 को कंटिन्यू रखेंगे, नॉलेज और उसका इस्लामिक कॉन्सेप्ट। जैसे कि हमने पिछले चैप्टर में भी देखा था कि नॉलेज सबसे पहले वही नॉलेज इस दुनिया में आया जो अल्लाह ने अंबिया के ज़रिए कुरान और हदीस की सूरत में भेजा। आज हम पढ़ेंगे कि इंटेंशन क्यों ज़रूरी है नॉलेज के पीछे। जैसे कि आप जानते हैं हदीस में कि अमाल का दारो मदार नियतों पर है, लिहाजा अगर आप इस नियत से इल्म हासिल कर रहे हैं कि अल्लाह की खुशनुदी हासिल होगी आपको, तो वो इल्म जायज़ है। लेकिन अगर आपके इल्म हासिल करने की पीछे कुछ ऐसे मकासद है जो इंसानियत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं, तो ऐसा इल्म हासिल करने से इस्लाम रोकता है। इस्लाम वो इल्म हासिल करने की दावत दे रहा है जो आपको अल्लाह के करीब ले जाए, ना कि अल्लाह के दूर ले जाए। यहाँ बताया गया है कि हर इंटेंशन करेक्ट होनी चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पर हाईलाइटेड लाइंस देख रहे हैं, ये वो लाइंस हैं जिनको आपने सही तरह समझ लिया तो आपका ये पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक्शंस इंटेंशंस की वजह से जज किए जाते हैं, लिहाजा हर आदमी को अच्छी इंटेंशंस रखनी चाहिए, क्योंकि इंटेंशंस जो है वो उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितना कि एक्शन इम्पॉर्टेंट होता है। लिहाजा जिस तरह हमारे लिए एक्शन जितना ज़रूरी होता है, उतना ही ज़रूरी हमारे लिए इंटेंशन होनी चाहिए। और एक ही इंटेंशन जो हमें बताई गई है वो ये है कि अल्लाह की खुशनुदी हासिल करना, अल्लाह के करीब होना। जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में फरमाया कि एंजल्स अकॉर्ड वेलकम एंड व्हाटएवर इज इन द हेवंस एंड द अर्थ एंड इवन द फिश इन द डेप्थ ऑफ द वाटर सीक फॉरगिवनेस एंड द अल्लाह द मोस्ट हाई डायरेक्ट्स हिम टू थ्रेड अपार्ट फ्रॉम द पाथ्स ऑफ पैराडाइज। यानी कि इस हदीस का अगर मफहूम लिया जाए तो यही है कि जितनी भी मखलूक़ात है, अल्लाह उन सबको ये डायरेक्ट करता है कि वो जन्नत के रास्ते ढूंढे, तलाश करे, यानी कि इल्म हासिल करे, और इस दुनिया में भी कामयाबी के लिए और आखिरत में भी कामयाबी के लिए। अगर आपने मेरा चैप्टर नंबर 9 इस्लामिया 201 का लिया है तो वहाँ ये बताया गया था कि कुछ लोग इल्म हासिल करते हैं सिर्फ दुनिया में कामयाब होने के लिए या दुनियावी मकासद के लिए, लेकिन एक मुसलमान को ये पाबंद बनाया गया है कि वो इल्म हासिल करे दुनिया और आखिरत की कामयाबी के। जहाँ अल्लाह की खुशनुदी हासिल करना एक मकसद है, वहाँ पर ही अपने मज़हब के बारे में जो दूसरे लोगों के पास कुछ इग्नोरेंस है, जो डाउट्स है, जो कन्फ्यूजन्स है, वो भी दूर की जा सकती है। जैसे कि इमाम अजूरी रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया कि वर्शिप इज़ नॉट पॉसिबल विदाउट नॉलेज। इबादत इल्म के बगैर मुमकिन नहीं है। लिहाजा अगर जो नॉलेज है उसको हासिल करना बहुत ज़रूरी है ताकि जो इबादत है वो की जा सके और अल्लाह की खुशनुदी हासिल की जा सके, क्योंकि जहालत से एक ईमान वाला जाहिल नहीं हो सकता। यानी जो इल्म रखता है और जो जाहिल है वो दोनों अगर अल्लाह की इबादत करे तो अल्लाह के करीब इल्म वाला है। ठीक है, तो इसके मतलब हम और भी अहादीस देखेंगे और नीचे जाएंगे। ये हम सिर्फ मफहूम बयान कर रहे हैं आपके सामने। वार्निंग्स फ्रॉम द प्रॉफिट, यानी अल्लाह के रसूल ने भी हमें कुछ वार्निंग्स की है, जिनमें पहली वार्निंग मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताई थी कि तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमीन, इल्म हासिल करना तमाम मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। इसी तरह से टू सीक द प्लेजर एंड रिवॉर्ड ऑफ अल्लाह शुड बी ओवर सोल एम, यानी इल्म हासिल करना कि सिर्फ एक ही मकसद होना चाहिए, वो ये कि अल्लाह की कुर्बत हासिल की जा सके, अल्लाह की खुशनुदी हासिल की जा सके और अल्लाह से इनाम हासिल किया जा सके। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स भी इल्म हासिल करता है तो अल्लाह के सामने वो सुरहुरी होगा। अल्लाह के लिए अगर वो करता है और उसके इल्म में अगर दुनिया के बारे में कोई ऐसे मामलात नहीं है, लेकिन अगर कोई बंदा ऐसा इल्म हासिल करे जिसमें अल्लाह के लिए ना हो बल्कि दुनिया के लिए हो, तो फिर उसको जन्नत का खुशबू भी नहीं मिलेगी। लेकिन इल्म अगर अल्लाह के लिए हो तो फिर वो जन्नत में दाखिल होगा और जहन्नम से बच जाएगा। तो इस्लाम का जो नॉलेज है उसके यही मकासद है कि अल्लाह की खुशनुदी हासिल की जा सके और अल्लाह के करीब दूसरे लोगों को लेकर आए इल्म के ज़रिए, और इल्म के ज़रिए जो हमारे मज़हब के बारे में दूसरे लोगों के पास शक और शुबहात है उनको भी दूर किया जा सके। नॉलेज इज़ नॉट नरेटिंग मच बट नॉलेज इज़ फेयर ऑफ अल्लाह, यानी नॉलेज का मतलब सिर्फ बयान नहीं है बल्कि नॉलेज का मतलब है अल्लाह का डर। जैसा कि एक वाक़या जो बयान किया गया है उसमें ये कि सबसे पहले क़यामत में जिस बंदे से सवाल पूछा जाएगा वो होगा जिसने इल्म हासिल किया होगा, उसको सिखाया होगा और कुरान को पढ़ा होगा।
اسے پوچھا جائے گا کہ تم نے کیا کیا، تو وہ کہے گا کہ میں نے علم حاصل کیا، اس کو سکھایا اور قرآن مجید کی تلاوت کی۔ تو یہ کہا جائے گا تم نے جھوٹ بولا، تم نے جو پڑھا، نالج جو پڑھا وہ تم یہ کہہ سکتے تاکہ تمہیں لوگ اسکالر کہے، تم نے قرآن اس لیے پڑھا تاکہ لوگ تمہیں قاری کہے، یعنی اس لیے نہیں پڑھا کہ تم جو ہے وہ اللہ کی خوشنودی اس میں حاصل ہو، صرف اس لیے پڑھا کہ تمہاری واہ واہ ہو، تمہیں بڑا مرتبہ ملے دنیا میں، لہٰذا تم جہنم میں جاؤ گے۔ تو یہ بھی یہاں پر بھی بتایا جا رہا ہے کہ علم کس قدر ضروری ہے کہ صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے ہو، کسی اور مقصد کے لیے نہ ہو۔ تو اللہ قرآن مجید کی جو ورسز ہے، جو کمانڈز ہے، جو نصیحتیں ہے، جو وارننگز ہے، وہ ہمیں یہ انکریج کر رہی ہے کہ ہم پڑھے نیچر کے بارے میں، ہم پڑھے دن اور رات کی تبدیلی کے بارے میں، ستاروں کی حرکات کے بارے میں، سورج کے بارے میں، چاند کے بارے میں، اس کی گردش کے بارے میں، اور جو باڈیز ہے اس کائنات میں موجود ان کے بارے میں، ہر چیز جو اس کائنات کے درمیان میں موجود ہے، اور اس کائنات کے وجود کے بارے میں، اس کی ایگزسٹنس کے بارے میں، خوبصورتی کے بارے میں، تاکہ اللہ کی قربت حاصل کی جا سکے۔ جیسے قرآن مجید کی جو پہلی ریولیوشن تھی، جو پہلی آیت تھی، وہ یہی تھی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ باسم ربک الذی خلق، یعنی اللہ کے نام سے پڑھو جس نے تمہیں پیدا کیا۔ اس کے علاوہ یہاں پر ایک ذکر ہے سیکولر لرننگ کا، اور آگے ہم اسی لرننگ کو ڈسکس کریں گے۔ سیکولر لرننگ یعنی ایک ایسا لرننگ جس میں آپ اسلام کے علاوہ ریلیجیس، اینٹی ریلیجیس اسٹڈی نہیں کہہ سکتے اس کو، لیکن ایسی اسٹڈیز کرے جو ریلیجیس بیسڈ نہ ہو، جیسے لنگوسٹک، جیسے آرٹیکلچر، ایگریکلچر، میتھمیٹکس، فزکس، اسٹرانومی، جیوگرافی، میڈیسن، کیمسٹری، فلاسفی وغیرہ۔ تو ان کو ہم آگے بھی جا کے پڑھیں گے کہ یہ ایکچولی ہے کیا، اور ایک ایک مضمون پہ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ایسٹرونومی یعنی کہ ستاروں کے معاملات، چاند سورج کے بارے میں، افلاک میں جو اجسام موجود ہیں ان کے بارے میں۔ تو مسلمان شروع سے ہی ایسٹرونومی میں ماہر تھے، جیسے وہ قبلے کی ڈائریکشن فائنڈ کرنے کے لیے، کیلنڈرز کو فائنڈ کرنے کے لیے ڈائریکشنز ایسٹرونومی کا سہارا لیتے تھے، ستاروں کا سہارا لیتے تھے۔ اور کچھ ستارے انہوں نے جو ڈسکور کر لیے تھے، یہ کچھ عربی کتابوں میں نام موجود ہے، الگول، دنیب، بیتل گیوز، ریگل، الدبران، اور اس کے علاوہ ٹائکو، بارچی، کیپلر، زینت، نادر، البیدو، عظیمت، یہ ستاروں کے نام ہیں جو اس وقت کے عربی لوگوں نے، مسلمانوں نے ڈسکور بھی کر لیے تھے۔ اس کے بعد ہے جیوگرافی۔ تو جیوگرافی میں ہمارے سب کے لیے جیوگرافی جاننا بہت ضروری ہے، تاکہ ہمیں قبلہ کی ڈائریکشن کا پتہ چل سکے، کیونکہ ہم نے ایک دن میں اسی ڈائریکشن میں 5 مرتبہ نماز پڑھنی ہوتی ہے۔ مسلمانوں کے ابن خلدون اور ابن بطوطہ جیسے بڑے بڑے جیوگرافر سے کون ناواقف ہے؟ اس کے علاوہ الادریسی بھی، جو سلیکین کوٹ میں مسلم اسکالر تھے، انہوں نے بھی ایکوریٹ میپس ڈسکور کیے، اور جن میں ورلڈ میپ بھی شامل تھے۔ ایسٹرونومی اور جیوگرافی کے بعد ہیومینٹی میں بھی مسلمانوں نے کافی کام کیا۔ جو مسلمان ہیومینٹی کے سبجیکٹ پر کام کیا ان میں الزیتونہ تونس میں، الازہر کائرو میں، یہ یونیورسٹیاں آج سے 1000 سال پہلے بنائی گئی، اور انہی کے بیس پر یورپین یونیورسٹیاں بلوگنا، ہیڈلبرگ، سوربونی یہ قائم کی گئی۔ تو اس وقت آپ دیکھیے کہ مسلمانوں کا معیار تعلیم کتنا اوپر تھا اور انسانیت کتنی ضروری تھی۔ اس کے علاوہ جو سویلائزیشن کی گئی، مسلمانوں نے اسٹڈی کی، چائنا کی، روم کی، انڈیا کی، اور جو ایرسٹوٹل، ٹالیمی، یوکلڈ، ان کے جو کتابیں تھیں ان کو عربک زبانوں میں ٹرانسلیٹ بھی کرتے رہے۔ اگر ہم بات کریں میتھمیٹکس کی، تو میتھمیٹکس جیسے قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ وی ول شو یو اوور سائنس ان دا ہاریزنز اینڈ ان یور سیلز انٹل یو آر کنونسڈ دیٹ دا ریولیوشن از دا ٹروتھ۔ تو اس آیت میں کیونکہ کچھ سائنس کی بات ہے، پیٹرنس کی بات ہے، ہاریزنس کی بات ہے، تو یہ میتھمیٹکس کی طرف نشانیاں ہیں۔ تو جن مسلمانوں تو سب سے پہلے یہ جو زیرو ہمیں ملتا ہے، صفر، جو عربی کا ورڈ ہے صفر، یہ اسی زیرو سمبل مسلمان نے ہی انوینٹ کیا، اور یہ نمبر وغیرہ میتھ 101 میں جو اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ یہ نمبرز کی جو گیم ہے 1 2 3 4 ایٹسٹرا، یہ بھی۔ اس کے علاوہ جو ایکس ویریبل ہوتا ہے جو سپوز ہم کرتے ہیں، اس کے علاوہ ڈیسیمل سسٹم ہے، پوائنٹ والا، بیس والا سسٹم، یہ بھی مسلمانوں نے ہی ڈسکور کیا ہے۔ الجبرا کی بات کریں تو الخوارزمی کو کون نہیں جانتا؟ وہ مسلمان جس نے الجبرا کی تعلیم کو کیا، اور جو الگورتھم ہے وہ بھی عمر خیام الخوارزمی کے ہی ورک کی وجہ سے، اسی کے نام سے یہ الگورتھم رکھا گیا۔
اور البیرونی جو ہے وہ جیومیٹری میں اس نے کافی کام کیا اور جیوگرافی میں بھی وہ کافی بہتر تھا. میڈیسن کی بات کریں تو میڈیسن جو ہے وہ انسانی زندگی اسلام میں بہت اہم ہے. اس لیے آپ سے نے کہا کہ اگر تم بیمار ہو تو میڈیسنس لو. ٹھیک ہے. تو ایک حدیث میں کہ اللہ نے بیماری نہیں بنائی بلکہ پہلے اس کی شفا بنا دی سوائے بڑھاپے کے. تو جب بھی کوئی اینٹی نوٹ آپ اپلائی کرتے ہیں تو پیشنٹ جو ہے وہ اللہ کی مرضی سے ریکور ہو جاتا ہے. پہلا ہاسپٹل جو ہے وہ بغداد میں بنایا گیا 706 عیسوی میں. اور اس کے علاوہ الرازی جسے ریزس کہا جاتا ہے وہ بھی فزیشین سائنٹسٹ تھا اور اس نے بھی کافی کام کیا میڈیسن میں. اس کے علاوہ الزہراوی کے بارے میں آپ جانتے ہو کہ قاسم الزہراوی وہ پہلا فیمس سرجن تھا جس نے آپریشنل سرجری کو انوینٹ کیا. اور وہ علی سینا کو کون نہیں جانتا جس نے 2 کتابیں لکھی الکینن فی الطب اور الشفا جو 700 سالوں تک یورپین یونیورسٹیز میں پڑھائی جاتی رہی. اس کے علاوہ مسلمانوں کا عروج آپ جانتے ہوگے اور پھر اس کے بعد زوال بھی آپ نے دیکھا ہوگا. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس عروج کو دوبارہ حاصل کریں اور اس کا ایک ہی ذریعہ ہے وہ ہے علم حاصل کریں. اور وہ علم جو اللہ کے قریب ہمیں لے کے جائے نہ کہ ڈگری کے قریب نہ کہ جاب کے قریب. امید کرتا ہوں کہ یہ لیکچر آپ کو اچھا لگا ہوگا آپ کو سمجھ آئی ہوگی. آپ کو کوئی بھی کویشچن ہو تو کمنٹ باکس میں ڈراپ کریں لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.